اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ہم آپ سب کا درس فارسی میں استقبال کرتے ہیں اور آج شروع کرتے ہیں پہلا درس. پہلا درس بتایا تھا ہم نے ان اور آن. ان معنی ہوتا ہے یہ اور آن آن یعنی وہ. ہم ان اور اس. اس معنی ہوتا ہے ٹھیک ہے. ہم اس سے کیا کریں گے جملہ بنائیں گے. ان کتاب است یعنی یہ کتاب ہے. ان کتاب است یعنی وہ کتاب ہے. ان قریب کے لیے ہوتا ہے اور ان دور کے لیے ہوتا ہے. ان کتاب است یعنی یہ کتاب ہے. ان کتاب است یعنی وہ کتاب ہے. اب اس کے بیچ میں جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو آپ رکھ سکتے ہیں. ان لیوانس یعنی یہ گلاس ہے. ان لیوانس یعنی وہ گلاس ہے. کوئی چیز بھی آپ گوگل ٹرانسلیٹر سے ڈھونڈ کے چیزوں کے نام یہاں کے اوپر لکھ سکتے ہیں اور سینٹینس جملے بنا سکتے ہیں ان اور ان کے ذریعے مدد سے. ان کتاب است یہ کتاب ہے. ان کتاب است وہ کتاب ہے. ٹھیک ہے. تو کوئی بھی لفظ یہاں بیچ میں رکھ کے ٹھیک ہے کوئی بھی چیز کے نام یہاں پہ رکھ کے آپ جملے کو بنا سکتے ہیں اور آپ کے ارد گرد میں جو بھی چیزیں ہیں ان سب کی مدد سے آپ سینٹینس بنا سکتے ہیں. اپنے آس پاس جو بھی چیزیں ہیں ان کو دیکھیے فارسی میں کیا کہتے ہیں اور ان کی مدد سے ان اور ان کے ذریعے سے جملہ بنائیے. ان کتاب است یعنی یہ کتاب ہے قریب کے لیے. ان کتاب است وہ کتاب ہے دور کے لیے. یہ پہلا درس. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ آپ حضرات فارسی سیکھنے میں چیزوں کے نام لکھ کے اور ان اوران کے ذریعے سے جملے بنائیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.